الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں قاری انور افیشیل یوٹیوب چینل، میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد بدر۔ دوستو، بریکنگ نیوز سے آگاہ کرتے چلیں، رکن شورا علامہ فروق الحسن قادری کا علامہ حافظ انسن رضوی کی موجودگی میں بہت بڑا اعلان۔ علامہ فروق الحسن نے کیا اعلان کیا ہے، آئیے آپ کے سامنے رکھتے ہیں اور آپ کو وہ کلپ بھی دکھائیں گے جس میں علامہ فروق الحسن نے اعلان کیا ہے۔ تمام کارکنان توجہ کریں، تازہ ترین اپڈیٹ، حکومت کے پاس وقت ختم ہو چکا ہے، ہو سکتا ہے صبح اعلان ہو، دوپہر کو نکلنا پڑے، اچانک جھپٹیں گے ان پر، جنگ بندی کے لیے ہر حد تک جائیں گے انشاءاللہ۔ علامہ فروق الحسن نے کہا ہے کہ فلسطین کے حق کے لیے ہمیں جہاں تک بھی جانا پڑا ہم جائیں گے اور جنگ بندی لازمی کروائیں گے۔ دوستو، جیسے ہی اعلان ہوگا آپ سب نے تیار رہنا ہے اور فلسطین کے حق کے لیے نکلنا ہے۔ آئیے وہ کلپ دیکھتے ہیں جس میں علامہ فروق الحسن نے اعلان کیا ہے۔ وقت ختم ہو چکا حکومت کے پاس، ہم اب اعلان کریں گے، ہو سکتا ہے صبح اعلان کرے دوپہر کو نکلنا پڑے، آپ تیار ہیں؟ ہو سکتا ہے رات اعلان کرے صبح نکلنا پڑے، ہم ان کے اوپر اچانک انشاءاللہ پوری جناب تیاری رکھیں گے، ہم نکلیں گے۔ تو آپ بتائیں کہ جنگ بندی کے لیے ہمیں آخری حد تک جانا چاہیے تو نہیں جانا چاہیے؟ آپ تیار ہیں؟ انشاءاللہ الجہاد۔ دوستو، مزید اپڈیٹ کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، شکریہ۔